कितने ऐश उड़ाते होंगे, कितने इतराते होंगे, कितने ऐश उड़ाते होंगे, कितने इतराते होंगे, जाने कैसे लोग वो होंगे जो उसको बहाते होंगे, जाने कैसे लोग वो होंगे जो उसको बहाते होंगे। उसकी याद की बाज सबा में और तो क्या होता होगा, यूं ही मेरे बाल हैं बिखरे और बिखर जाते होंगे। वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था, आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे। यारो कुछ तो हाल सुनाओ उसकी कयामत बाहों का, वो जो सिमटते होंगे उनमें वो तो मर जाते होंगे। और दिल चाहता है कि तेरे साथ उम्र कटे, मगर वक्त ने चंद लम्हों की इजाज़त दी। इस मुख्तसर से वक्त को कीमती बनाने के लिए मैं बिला तमहीद, चूँकि वक्त पहले भी गुजर चुका है, नौजवान शोरा से इस मुशारे का आगाज़ करना चाहूँगा। और मैं उनसे ये भी मुल्तमिस हूँ कि बड़ी अजीम हस्तियाँ हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है, हम ज़्यादा से ज़्यादा उनको सुनना चाहते हैं, तो वो अपना कलाम बतौर नमूना यहाँ पेश करते हुए कम से कम वक्त में अपने ख्यालात का इज़हार करें। मेरे सबब से ही वो पाँव पर खड़े हुए हैं, जो लोग आज बड़े मोतबर बने हुए हैं, वो मेरे प्यार पे कुर्बान कर गई इज़्ज़त। कहा जो मैंने ये दो रास्ते धरे हुए हैं, और मैं जानता हूँ अज़ियत भी किसने देनी है, मैं जानता हूँ अज़ियत भी किसने देनी है, ये सारे दर्द मेरी गोद के पले हुए हैं। और एक नज़्म है, औरत तुम्हें बताऊं कि ज़िंदगी की हसीन वादी में जीने वाली हसीन औरत को किन मसाइल का सामना है। तुम्हें बताऊं कि ज़िंदगी की हसीन वादी में जीने वाली हसीन औरत को किन मसाइल का सामना है, जो सुन सको तो सुने हुए लोगों। वो पहली सूरत में तब मरी थी, वो पहली सूरत में तब मरी थी जब उसके बाबा ने उसकी अम्मा को गाली दे के यही कहा था, तुम्हें कहा था तेरे वतन से हो एक बेटा, मगर ये क्या है कि तेरी गोदी में बेटी आई। और वो दूसरी बार तब मरी थी जब उसके बाबा ने उसकी अम्मा, जब उसके बाबा ने उससे आंखें चुरा के बेटे को आन चूमा। वो तीसरी बार तब मरी थी जब एक भूरी सी आंखों वाला हसीन लड़का गली की नुक्कड़ पे मिल के उसको हसीन ख्वाबों में ले गया था। और वो चौथी सूरत में तब मरी थी जब उसके बाबा ने उसके जीवन का फैसला भी सुना दिया था। वो पांचवी बार अपने शौहर की सेज पर भी तो मर रही थी जब उसका शौहर बदन पे उसके तो मालकाना हकूक अपने जता रहा था। वो मर रही थी। और एक गज़ल है कि भंवर के बीच से एक रास्ता बनाते हुए, भंवर के बीच से एक रास्ता बनाते हुए, संभल रहा था मैं पतवार को चलाते हुए। और गुजरता जाता हूँ मैं दुश्मनों की बस्ती से, गुजरता जाता हूँ मैं दुश्मनों की बस्ती से, किसी से हाथ किसी से नज़र मिलाते हुए। और वो बूढ़ा पेड़ जो माँ बाप की निशानी था, वो बूढ़ा पेड़ जो माँ बाप की निशानी था, किसी को शर्म ना आई उसे गिराते हुए। ताकि हर चीज़ बिकाऊ न लगे लोगों को, घर बनाना ही नहीं बाजार के साथ, नहीं चाहिए बाजार के साथ। ये थे राणा नौमान साहब, कोट रोमन से तशरीफ लाए। और इस मजलिस में एक और भलवाल की मारूफ हस्ती तशरीफ लाई है, और मैं बड़ी देर से उनका मुंतज़िर था। मैं चाह रहा था कि मजलिस का आगाज़ उनकी आमद पे किया जाए, लेकिन कुछ ज़ाती मसरूफियात की बिना पे वो थोड़े से लेट हुए हैं। जनाब मार सलीम साहिब प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के वो प्रेसिडेंट भी हैं, भलवाल की पहचान है। मार साहब, काश मैं रियाजी के सवालों की तरह, आप टीचर हैं ना, काश मैं रियाजी के सवालों की तरह तुझ पे तकसीम हो जाऊं और कुछ बाकी ना बचे। क्या बात। और अब साबर साहब तशरीफ लाए, वो जिनका बड़ी देर से इंतज़ार था, और इस मजलिस का आगाज़ होने में जो लेट हुई है वो उसी हस्ती के इंतज़ार में हुई। तो पहले तो
میں ان کی طرف سے معذرت کرتا ہوں. اپنی باری پہ وہ خود بھی فرمائیں گے, ضرور اپنے مجبوری کا اظہار کریں گے. بہرحال بڑی شدت سے انتظار تھا تو تشریف لائے. نگاہ گرد قدورت سے پاک ہے میری. صابر صاحب, نگاہ گرد قدورت سے پاک ہے میری. میں آئینہ ہوں مگر صاحب نظر کی. یہ بڑے خوبصورت شخصیت ہیں. تو آج کی بزم کی رونق کو دوبالا کر دیا آپ کی تشریف آوری سے جناب. اور اب میں آج کی اس مجلس کو سجانے میں اپنی بہت ہی مجبوریوں کی حدوں کو چھوتے ہوئے بھی اس خوبصورت مجلس کو اس نے سجایا. اس میں سرفراز ضیاء اور ان کے ساتھ جناب طیب حسن طیب صاحب, بڑی کاوش ہے ان لوگوں کی. اور رانا طارق صاحب کے پاس بار بار حاضری دیتے رہے اور انہوں نے جس شفقت اور محبت سے ان کی سرپرستی فرمائی ہے, میں ان کی طرف سے رانا صاحب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. اور شہزاد علیم صاحب آج ان کی کاوشوں سے, ان کی محنتوں سے اور ان کی محبتوں کی وجہ سے ہمارے درمیان موجود ہیں. تو میں طیب حسن طیب ان سے ملتمس ہوں کہ ہم کو تصویر بنانے کا ہنر آتا ہے. ہم کو تصویر بنانے کا ہنر آتا ہے. ہم تو جب چاہیں تجھے سامنے لا سکتے ہیں. اس خوبصورت شعر کے خالق طیب حسن طیب صاحب. جی ارشاد. کی اجازت سے سر, اس دور میں سچ بات یہاں کون لکھے گا؟ اس دور میں سچ بات یہاں کون لکھے گا؟ یہ بڑھتے فسادات یہاں کون لکھے گا؟ بہت شکریہ. اور کاندھوں پہ فرشتے نہ اگر ہوں تو بتاؤ, کاندھوں پہ فرشتے نہ اگر ہوں تو بتاؤ, انسان کے حالات یہاں کون لکھے گا؟ یہ کیا بہت شکریہ, بہت محبت. کاندھوں پہ فرشتے نہ اگر ہوں تو بتاؤ, انسان کے حالات یہاں کون لکھے گا؟ اور کچھ غزل سے اشعار ہے کہ خاک پہ بیٹھنا تصویر بناتے رہنا. اچھا. خاک پہ بیٹھنا تصویر بناتے رہنا, کتنا مشکل ہے تیری یاد مناتے رہنا. اور آج کے دور میں یاروں کا یہی شیوا ہے. اچھا. آج کے دور میں یاروں کا یہی شیوا ہے, ڈوبتے دیکھنا اور ہاتھ ہلاتے. بہت اچھے. پھر پڑھیے, یہ پھر پڑھیے. آج کے دور میں یاروں کا یہی شیوا ہے, ڈوبتے دیکھنا اور ہاتھ ہلاتے رہنا. اور مجھ سے درویش کو یاروں نے کہا تھا ایک دن, مجھ سے درویش کو یاروں نے کہا تھا ایک دن, آخری وقت بھی دنیا نہ کماتے رہنا. اور پھر لیتا ہے مجھے دیکھ کے نظریں اب وہ, پھر لیتا ہے مجھے دیکھ کے نظریں اب وہ, جو یہ کہتا تھا کہ طیب نظر آتے رہنا. بہت اچھے. بہت اعلیٰ. پھر لیتا ہے مجھے دیکھ کے نظریں اب وہ, جو یہ کہتا تھا کہ طیب نظر آتے رہنا. سر ایک غزل آپ کی اجازت سے کہ عشق کے پاؤں پڑوں اور وفا سے الجھوں, عشق کے پاؤں پڑوں اور وفا سے الجھوں, اتنا پاگل بھی نہیں ہوں کہ خدا سے الجھوں. اتنا پاگل بھی نہیں ہوں کہ خدا سے الجھوں. اور کیسے ممکن ہے کہ سورج کو دکھاؤں آنکھیں, کیسے ممکن ہے کہ سورج کو دکھاؤں آنکھیں, کیسے ممکن ہے دیا ہو کہ ہوا سے الجھوں. میں تو مفلس ہوں مجھے اپنی پڑی رہتی ہے, میں تو مفلس ہوں مجھے اپنی پڑی رہتی ہے, تو یہ کہتا ہے زمانے کی کتھا سے الجھوں. اور عین ممکن ہے میری خود سے لڑائی ہو جائے, عین ممکن ہے میری خود سے لڑائی ہو جائے, عین ممکن ہے کسی روز قضا سے الجھوں. ایک شعر اپنے عجیب بھائی کے شدید انداز سے کہ بہت اچھے شعر. اچھا وہ شام رنگین ہے شاداب ہے منظر طیب, شام رنگین ہے شاداب ہے منظر طیب, دے اجازت تیری زلفوں کی گھٹا سے الجھوں. ایک ہمارے صاحب شام شاعر جنہوں نے میرے عزیز بھائیوں نے غزل کی فرمائش کیا تو وہ جی بسم اللہ. اس زمین سے جدا آسمان سے پرے, اس زمین سے جدا آسمان سے پرے,
ایک منظر بنا آسمان سے بہت شکریہ. اور کوئی رستہ بھی جب نہ ملا تو مجھے، کوئی رستہ بھی جب نہ ملا تو مجھے ایک جگنو ملا آسمان سے بھرے. اور ایک دیکھنا چاہتا ہوں میں رنگے جہاں، دیکھنا چاہتا ہوں میں رنگے جہاں، ہے کوئی سلسلہ آسمان سے پرے، ہے کوئی سلسلہ آسمان سے پرے. اور ایک میں کیا گیا آسمان کی طرف، ایک میں کیا گیا آسمان کی طرف، ہر کوئی چل پڑا آسمان سے پرے. کیا بات ہے، کیا بات. ایک بہت شکریہ سر. ایک منظر شعر دیکھیں کہ ایک منظر اچانک نیا کھل گیا، ایک منظر اچانک نیا کھل گیا، پاؤں جیسے دھرا آسمان سے پرے. اور کوئی دریا نہیں پھر بھی دیکھا گیا، کوئی دریا نہیں پھر بھی دیکھا گیا، ایک کچا گھڑا آسمان سے پرے. اور ان سے طیب ملاقات ہو کس طرح، ان سے طیب ملاقات ہو کس طرح، میں یہاں وہ رہا آسمان سے پرے. طیب یہ ایک چیز بتا دوں کہ یہ جو آسمان سے پری ردیف ہے نا، آپ کی ایج میں اس کو نبھانا بڑا مشکل ہے، بڑی بات. ٹھیک ہے. اور اس ردیف کے لیے اس کو اتنی خوبصورتی سے نبھانے کے لیے آپ کے لیے اسپیشل طور